لو جی کمانڈو صاحب نہ بازو پکن گیا جی اور بابر کشمیری نے باپ لو جی پہ گیا جی پہلا راہ شروع تکیا جی اٹھ کے کھان کھلو کے جی بابر لو جی بہت خوب بابر کشمیری لو جی کمانڈو جی شوٹ کے بابر لو جی کنگا لا رہے جی عبید کمانڈو مارو جی کنگا یہ وقت نہیں گپ شپ ایتھے تے اپنی پی دی ہوندی ہے لوکاں نوں لو جی لا گیا کنگا بہت خوب کمانڈو ٹھیک ہے میں یار لو جی لاگیا کنگا بڑا مضبوط کنگا لایا جی چک سواری نے ٹیم نا عبید کمانڈو لو جی ٹیم نو بھی مدے نظر کھو جی لاگی چھن جی پہلا بلا مکمل دوسری چھن تے آج شروع ہے کام بہت خوب ماشاءاللہ کیڑا دی ہن میں کمانڈو لو جی کمانڈو صاحب پہلی مرتبہ سے کمانڈو ایکشن کی ساتھ ہی ہے لیکن بابر کشمیری جڑ گیا ہی بات لو جی کمانڈو باٹھنڈ ٹھیک ہے ہٹ کمانڈو کر ہٹ بہت خوب جی میرے لگتا ہے کہ کمانڈو پھنس گیا بابر بھائی جی بابا اب آپ نے کھا جی ہے دوے والے بابا